रहीम। हाँ, हम लोग कह रहे थे कि अल्लाह सुब्हाना ताला कभी देकर आजमाता है और अल्लाह सुब्हाना ताला कभी लेकर आजमाता है, और उसमें नुस्खा भी बता दिया गया है कि मुझे इन चीज़ों को इन टेस्ट में पास होना है तो सब्र से काम लेना है, नाशुक्री नहीं करना है और अल्लाह ताला की तरफ रुजू करते रहना है। आयत नंबर 12 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, तो ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहें, कहीं ऐसा ना हो कि तुम उन चीजों में से किसी चीज को बयान करने से छोड़ दो जो तुम्हारी तरफ वही की जा रही है, और इस बात पर दिल तंग हो कि वो कहीं कहेंगे कि इस शख्स पर कोई खजाना क्यों ना उतारा गया, या ये कि इसके साथ कोई फरिश्ता क्यों ना आया। तुम तो महज खबरदार करने वाले हो और आगे हर चीज का हवालादार अल्लाह है। कितनी प्यारी आयत अल्लाह सुब्हाना ताला के पूरे कामिल इख्तियार को बता रही है, और नबी का काम भी हमें समझाया जा रहा है कि कामिल इख्तियार सिर्फ अल्लाह सुब्हाना ताला के, ना नबी अपनी तरफ से कोई एक्स्ट्रा बात कह सकते हैं, ना कोई एक्स्ट्रा जो है ना चीजें मिरेकल्स दिखा सकते हैं, और ना ही उनके मर्जी से कभी अजाब आ सकता है। तो तमाम खजाने अल्लाह रब्बुल इज्जत के पास है, और फरिश्ते भी जो है ना, वो लोगों का मुतालबा क्या था, उनके पास खजाना उतरना यानी अनरियलिस्टिक यानी सुपर नेचुरल चीज देखकर ही वो अपने आप को अल्लाह के पास सरेंडर करना चाह रहे थे। तो अल्लाह ताला दोनों चीजों को यहाँ पे वजाहत करके बता रहा, तुम तो सिर्फ खबरदार करने वाले हो। इन्नमा अंता नजीर, the duty of the prophet is to call the people, and उनको डराया जाए और उन्हें बशारत दिया जाए, नजीरुम व बशीर, खुशखबरी दी जाए और लोगों को डरा दिया जाए। तो यहाँ से मुझे और आपको सबक लेना चाहिए कि बीइंग ए प्रॉफिट, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनको इसका इख्तियारात नहीं दिए गए हैं, सिर्फ अल्लाह ताला बोले वो खबरदार करने वाले हैं जितनी उनको बात बताई गई है। तो शिर्क से एक बहुत बड़ी, बाकी हम समझ सकते हैं कि नबियों को भी अल्लाह सुब्हाना ताला ये इस तरीके के पर्सनल लेवल पर करामत, जब तक अल्लाह का हुक्म नहीं होता, कोई अथॉरिटी नहीं दे रहे, तो फिर इसके लेवल से नीचे आकर कोई भी अपने आप को वलीउल्लाह कहे, कोई भी अपने आप को करामत याफ्ता या फलां बाबा या फलां चीजें कहने अपने आप को मुस्तहिक करता है, तो ये आयत मुझे और आपको वहां पर क्लिक करके बता रही है। ये है रियलिटी जो कुरान समझा रहा है। आगे अल्लाह ताला आयत नंबर 13 में इरशाद फरमाते हैं, क्या ये कहते हैं कि पैगंबर ने ये किताब खुद घड़ ली है? कहो, अच्छा ये बात है तो इस जैसी घड़ी हुई 10 सूरतें तुम बना लाओ, और अल्लाह के सिवा और जो जो तुम्हारे माबूद हैं उनकी मदद लिए बिना के लिए बुला सकते हो तो बुला लो, अगर तुम इन्हें माबूद समझते हो और माबूद समझने में सच्चे हो। अब अगर वो तुम्हारे माबूद तुम्हारी मदद को नहीं पहुंचे तो जान लो कि अल्लाह के इल्म से नाजिल हुई है, और ये अल्लाह के सिवा कोई हकीकी माबूद नहीं है। फिर क्या तुम इस अमर हक के तस्लीम खम करते हो? कुरान की यहाँ पे दलाल बताई गई है कि कुरान अल्लाह सुब्हाना ताला का कलाम होने का सबूत ये भी बता दिया गया है कि तौहीद का इस्तेदलाल भी बताया गया है कि ये किताब सिर्फ और सिर्फ सुपर नेचुरल पावर, दैट इज द क्रिएटर सस्टेनर की तरफ से ही हो सकती है। इसकी जो खुसूसियत है, इसकी जो इल्म है, जो फरासत है, जो पास्ट बताती है, जो प्रेजेंट को डिस्क्राइब कर सकती है, जो फ्यूचर में होने वाला बता सकती है, कोई दुनियावी मखलूक इसको नहीं घड़ सकता। ये चैलेंज सूर्य यूनुस में भी हम पढ़ कर आए हैं, सूर्य बकरा में हम पढ़ कर आए हैं, फिर सूर्य हूद में भी इसको बता दिया गया है। इस पे बहुत ज्यादा डिटेल वजाहत वहाँ पे मैं बता चुकी हूँ। इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमें और भी इस पे पढ़ने की तौफीक दे। फॉर नाउ हम यहाँ पर बताते हैं कि कुरान एक तौहीद की बेहतरीन दलील है, ना इस पर कोई काम फ्यूचर में किया गया। ये जमाने में लोग हाँ ये किताब बना रहे हैं, वो कर रहे हैं, अजाब ऐसा नाजिल हुआ, सबसे पहले वही कंट्री सबसे पहले डुब हो गया। द सेम वे जब जब भी अल्लाह के साथ बगावत की जाएगी, अल्लाह का खामोश अजाब जो है ना उस बस्ती को निगल लेगा। अल्लाह ताला के कानून के खिलाफ खड़े होने से डरना चाहिए, हमें उसकी तरफ रुजू होकर सरेंडर करने में ही हमारी आफियत है, क्योंकि वो तमाम इख्तियार रखने वाला रब्बुल आलमीन है। अल्लाह ताला आयत नंबर 15 में इरशाद फरमाते हैं, जो लोग बस इसी दुनिया की जिंदगी और इसी खुशनुमाइयों को तलब करते हैं, इसकी कारगुजारी का सारा फल हम यही इनको दे देते हैं, और इनमें से इनके साथ इनमें और इसमें इनके साथ कोई कमी नहीं की जाती। तुमको दुनिया चाहिए, ओके ले ले दुनिया। कितने स्ट्रगल करते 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 दुनिया परस्त लोग जिसका ईमान भी नहीं है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसा उफ में, ऐसा उंगली के इशारे से ओके
enjoy this world. बोल को ऐसा दे देता बिजारगी के साथ, क्योंकि अल्लाह के सामने दुनिया की जिंदगी की जो मिसाल है वो मरे हुए बकरे के बच्चे के मतलब मुर्दार के बच्चे के कान के बराबर भी नहीं, किसी जानवर के मतलब मुर्दार जानवर के कान के मतलब कोई हैसियत ही नहीं अल्लाह ताला के सामने, मच्छर के पर के बराबर भी हैसियत नहीं। तो दुनिया ऐसा किसको भी देता था। तो दुनिया की कामयाबी, किसी की दौलत, किसी की शोहरत, किसी की डिग्रियां, किसी की औलादें, किसी का सक्सेसफुल हो जाना डज नॉट डिफाइन ए सक्सेसफुल लाइफ। वो तो अल्लाह जिसको भी चाहे दे देता। खाली दुनिया तलब करना है, ओके ले लो। मगर अफसोस की बात यहाँ पर हमें ये समझ आती है कि हम रब का कलाम पढ़ते हुए भी सिर्फ दुनिया तलब करें। हमें सिर्फ ये जो भी वसीफे चाहिए, जो भी अल्लाह का कलाम चाहिए, हम सिर्फ अगर सिर्फ और सिर्फ इसे फूकने के लिए, सिर्फ और सिर्फ इसे अपनी शिफा के लिए, सिर्फ और सिर्फ इसको घर में बरकत आने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, तो याद रखिए सिर्फ वही हिस्से का हम बेनिफिट उठा रहे हैं। दुनिया की जिंदगी में ही हम आखिरत की कामयाबी की, दुनिया की कामयाबी की अल्लाह कुंजी दिए हुए हैं। हम उसको संतरे को खाली खुशबू सूंघ बैठ रहे हैं। हाँ, खुशबू सूंघे तो वॉमिटिंग जाती, खुशबू सूंघे तो फ्रेशनेस आती, खुशबू से इसके स्किन से जो है ना, स्किन है तो अंदर खारिश नहीं, मगज देख रहे नहीं, उसको बॉडी का जिस्म का हिस्सा इसने बना रहे। वही हाल हमारा दुनियावी मादों के साथ है। और अल्लाह ताला ने जो नुस्खे कीमियावी हमें दुनिया और आखिरत की दिया है, उसे भी हम महदूद तरीके से इस्तेमाल करते जा रहे हैं। सोच समझकर इसमें फैसला कीजिए, आपकी क्या राय है, हमें क्या हासिल करना चाहिए। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना वक़िना अज़ाबर दार पर जाना चाहिए। बंदा मोमिन को दोनों तरह की कामयाबी मिल सकती है, मगर हम एक ही सिमत पर लेकर चिपटे पड़े हैं। मगर आखिरत में ऐसे लोगों के लिए आग के सिवा कुछ ना होगा। दुनिया हो ना, ओके लो, आखिरत में क्या भी नहीं मिलने वाला है। तो किसी भी दुनियावी जिंदगी वाले को, गैर मुसलमान को या किसी और मेहनत पसंद इंसान को देख के, कामयाबी देखकर हमें हसरत नहीं करना चाहिए। हो सकता है वो उसकी मोहलत हो और आखिरत में वो तबाह होने वाला है। किसी को भी देखो, अल्लाह मेरे को भी ऐसा दे, मेरे को भी ऐसा बना, कभी दुआ नहीं करना, अल्लाह मुझे खैर के साथ खैर से नवाज दीजिए। वहां मालूम हो जाएगा कि जो कुछ उन्होंने दुनिया में बनाया था वह सब मालिया मीट हो गया और अब वो इनका सारा गया धरा महज बातिल है। अल्लाह ताला हमारी नेकियों को जाय होने से बचाए, हमें दुनिया और आखिरत दोनों के लिए मेहनत करने वाला बनाए। हमें दुनिया परस्त बनकर जो है ना लोगों की रजा के लिए काम करने वाले ना बनाए, बल्कि अल्लाह के जो है ना तरफ बढ़ने वाले बनाए और साथ साथ में दुनिया को इस्तेमाल करने वाले और बरतने वाले बनाए। दुनिया को बरतना है, दुनिया को जमाना नहीं है, याद रख लीजिए। आयत नंबर 17 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, फिर भला वो शख्स अपने रब की तरफ से एक साफ शहादत रखता था, इसके बाद एक गवाह भी परवरदिगार की तरफ से इसकी शहादत की तायद में आ गया और पहले मूसा की किताब रहनुमाई रहमत के तौर पर आई हुई मौजूद थी, क्या वो भी दुनिया परस्तों की तरह इससे इनकार कर सकता है? ऐसे लोग तो इस पर ईमान ही नहीं लाएंगे और इंसानी गिरोह में से जो कोई इसका इनकार करे तो इसके लिए जिस जगह का वादा है वो दोज़ख है। इतनी खुली खुली दायतें आने के बाद भी अगर फिर मैं अभी दिमाग में सोच रहा हूँ क्या है, क्या करूं, बदलूं ने बदलूं, जिंदगी तब्दील करूं ने करूं, इसकी तरफ बढ़ूं ने बढ़ूं, इसको हिस्सा बनाऊं ने बनाऊं, अल्लाह ताला बोल रहे हैं रद्द करने से पहले याद रखो इसका अंजाम हलाकत है। बस ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम इस चीज की तरफ से किसी शक में ना पड़ना, अपने शक को निकालकर डस्टबिन में डाल दीजिए, क्योंकि ये वो किताब है ला रैब फीह, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं। ये सरासत रहमत है मेरे रब्बुल आलमीन की तरफ से, इसको थामने वाला सरासत निजात है, कामयाबी है, और इसको छोड़ना हसरत है। शक में ना पड़िए और इस चीज की तरफ से किसी शक में ना पड़ना, ये हक है तुम्हारे रब की तरफ से, मगर अक्सर लोग नहीं मानते। वलाकिन्ना अक्सर अन्नासी ला युमिनून, डोंट सी दी मेजॉरिटी। बार बार अल्लाह सुब्हाना ताला मुझे मेजॉरिटी से घसीट कर सिर्फ और सिर्फ अक्ल सलीम और कलील मिकदार जो अल्लाह से डरने वाली है उसकी तरफ पड़े हैं, उसी तरफ जो है ना मुझे और आपको रुजू करने की दावत दे रहे हैं। कोई भी चीज जिसमें शक आ जाता है तो वो रिश्तों को, चाहे वो मामलात हो, अकीदे की बिना हो, बिजनेस हो, फ्रेंडशिप हो, इबादत हो, पूरों को ये शक का कीड़ा खा लेता। अगर ये हमारे अकीदे में आ जा रहा तो फिर हमारे ईमान को खराब करता। तो शक को मिटाने के लिए, शक की जिद क्या है?
ایمان ہے. ایمان کیا ہے؟ ہمارا مطالعے سے، ہمارا عبادتوں سے، ہمارا تدبر سے، ہمارا تفکر سے بڑھتا ہے. اگر ہماری زندگی میں نعوذ باللہ کوئی بھی اگر اس طریقے سے شک پڑا، یہ کام کر کو وہ کام کر کو، آپ ڈیپتھ میں مطالعہ کریے، عربک لینگویج پڑھیے، کیونکہ کوئی بھی متن یعنی کوئی بھی ٹرانسلیشن اس کا اصل لذت ہم کو دے نہیں سکتا. وہ جو اصل فروٹ کاٹ کو جو جوس ملتا نہیں، وہ باہر ڈبے کے جوس میں اویلیبل. سیم وے جو ٹرانسلیشن جو ہم کو ایگزیکٹ قرآن کے لفظوں سے ملتا ہے نا، وہ ہمارے کو الفاظ میں نہیں مل سکتا. تو کوشش کرنا ہے اگر کوئی طرح کا. اس کا سیکنڈ طریقہ یہ کہ اگر آپ کوئی بھی کمپیریٹیو ریلیجن پڑھ لیجئے، آپ کو خود بخود اسلام کی قدر اور قیمت اور ریلیجن آف گاڈ کی سمجھ آ جائے گی کہ کتنا حکمت اور کتنا کمپلیٹ ریلیجن اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو دیا ہے. بہرحال شک سے پرہیز کرنا ہے. اس آیت میں مجھے اور آپ کو پتہ چلتا ہے. اور شک کی سزا اور انکار کی سزا دوزخ ہے. اور آگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے آیت نمبر 18 میں، اور اس شخص سے بڑھ کر ظالم اور کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ گڑے. بے شک ہاں، کوئی بھی جھوٹ نہیں گھڑنا ہے، کوئی بھی غلط بات اللہ کی طرف منسوخ نہیں کرنا ہے. یعنی کوئی بھی شرک ہو گیا، کوئی بھی فلاں چیز، فلاں یہ فلاں وہ، دین میں کوئی ایڈ کریں، کوئی سبٹریکٹ کریں. اللہ کے بندوں کھیل تماشا نہیں ہے. ایسے لوگ اپنے رب کے حضور پیش ہوں گے اور وہ گواہ شہادت دیں گے کہ یہ ہے وہ لوگ جنہوں نے رب پر جھوٹ گھڑا تھا. یہ بھی کرنا کرتے، وہ بھی فتح کرنا کرتے، وہ بھی کرنا، وہ بھی ذکر، پتہ نہیں عجیب عجیب دین کا حصہ بناتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس سے چیزوں سے ہمیں معاف کرے. قرآن کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیے، قرآن کو سمجھیے. حدیث کا کیا مطالبہ ہے؟ بہترین صحابہ نے اس چیز کو پیروی کر کے بہترین درجات تک پہنچے. کوئی اور اتھینٹک بک ہو ہی نہیں سکتی قرآن اور احادیث کے علاوہ. اس کے اوپر اللہ تعالیٰ بولے جھوٹ گھڑنا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ بالکل اس چیز کو معاف کرنے والے نہیں ہے. خدا کی لعنت ہے ظالموں پر. اللہ ورڈ کیا استعمال کر رہا وہ بھی یاد رکھیے، ظالم. یہ بڑے ظالم لوگ ہیں بھئی، ہماری بچی پر بڑا ظلم کرتے. ارے بڑے بڑے ظالم بہت سے بھی ہمارے بچی پر بڑا ظلم کرتا. دین میں ظلم کیا ہے؟ اللہ کی طرف منسوب کر کے چیزوں کو ایڈ اینڈ سبٹریکٹ کیا جائے. نوٹ دس پوائنٹ. حدیث کا مفہوم ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ ظالموں کو مہلت دیتا ہے، پھر جب پکڑتا ہے تو پھر چھوڑتا نہیں. یہ بخاری کی 2582 حدیث نمبر ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے، ظلم کرنے سے بچائے. اور ان ظالموں پر جو خدا کے راستے سے لوگوں کو روکتے ہیں، اس کا راستہ ٹیڑھا کرنا چاہتے ہیں اور آخرت سے انکار کرتے ہیں، وہ زمین میں اللہ کو بے بس کرنے والے نہ تھے اور نہ اللہ کے مقابلے میں کوئی ان کا حامی تھا. انہیں اب دوہرا عذاب دیا جائے گا. ڈبل عذاب. اپن بھی نہیں کر رہے، دوسروں کو بھی کرنے نہ دے رہے. کبھی بھی ایسا کام نہیں کرنا. اپن نہیں جا رہے، اپن لوگوں نہیں پڑھ سک رہے، اپن کو سہولت نہیں ہے تو اپنے گھر والوں کو، جوان جنریشن پڑھنا چاہ رہی ان لوگوں کو، اگر بہو ہے، بیٹی ہے، ماں پڑھنا انٹرسٹ لے رہی تو ماں کو سہولت پرووائڈ کیا جائے. اگر بہو بیٹی پڑھنا چاہ رہی ہے، بیٹا پڑھنا چاہ رہا ہے، داماد پڑھنا چاہ رہا ہے، اس کو قرآن کے لیے سہولت پڑھا جائے گی. جب کوئی ایکسٹرا کورس کرنے جاتے ہیں بڑے خوش ہوتے ہیں، ہاں آپ ٹیچر ٹریننگ کورس کر رہے، ہماری بچی اب پیسے لے کے آتی گھر کو، اب ہمارا سوشل سٹیٹس بڑھتا. ہمارا بچہ ڈگری کرا پھر بھی ایکسٹرا کورس آ رہا کرتے، تھوڑے پیسے انویسٹ کر لے کو، ہم اس کو 2-3 منتھس کے واسطے ہم مینج کر لیں گے گھر کا خرچہ. بچہ جا کو اسپیشل کورس کر لے کو آنے ہے نا. مائیں بھی اگر کس طریقے سے کوئی کورس کر کے سلائی بنائی کپڑے، ہاں ٹھیک ہے کیونکہ فائنینشیل سٹیٹس. اسی طریقے سے کیا ہم اپنے اس میں انوالو ہونے والے لوگوں کو نہیں سہولت دیا جا سکتے؟ کیا انہیں کچھ فارغ وقت نہیں جا سکتا تاکہ وہ دین سمجھے اور گھروں کو سنبھالنے والے بنے؟ اس طریقے کی رکاوٹ نہ بنے. اگر آپ سہولت نہیں کر سکتے تو ایٹ لیسٹ آپ رکاوٹ بھی نہ بنے، کیونکہ یہ دوہرا عذاب کا معجب بن سکتا ہے. شوہریں اور بیوی اور بچے تمام لوگ اس لیے اپنے طور پر سیکھ لیجئے، ہمیں کسی کی رکاوٹ نہیں بننا ہے. وہ نہ کسی کی سن ہی سکتے تھے اور نہ خود ہی انہیں کچھ سوچتا تھا. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو خود گھاٹے میں ڈالا اور سب کچھ اس سے کھو گیا جو انہوں نے گھر رکھا تھا. کئی کو نہیں جاتے گھران کی ذمہ داری، کئی کو نہیں جاتے خاندان کی ذمہ داری. اگر ہم یہ سب کو لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک کو دیکھتے ہیں تو ہمارے ایک گھر ہوں گے تو ان کے 11 گھر سنبھالتے تھے. ہماری ایک ذمہ داری تھی تو ان کو پوری نبوت کی، پوری سوشل سٹیٹس کی، پولیٹیکل لیڈر تھے. اگر ہم گھر کی ذمہ داری دیکھتے ہیں تو وہ امام مسجد بھی تھے، اور اب ایک دیکھتے ہیں تو وہ بہترین دوست بھی تھے. کیا کردار تھا، کیا کمپلیٹ پرسنالٹیز تھے. صحابہ دیکھ لیجیے. تو یہ طریقے سے جو ہے نا ذمہ داریوں کو سنبھالنا اسلام سکھاتا ہے. ناگزیر ہے کہ وہی آخرت میں سب سے بڑھ کر گھاٹے میں رہیں گے. رہے وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے اور اپنے رب ہی کے ہو کر رہے تو یقیناً وہ جنتی.
रब ही करो, ईमान लाना, अमल कर लेते रहना, मेरा रब राजी मैं राजी, उसी के लिए तमाम रिश्ते निभाना है, उसी के लिए तमाम इबादतें होना, तब अल्लाह ताला हमारी जन्नत फिक्स कर देंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हम सबको, अल्लाहुम्मा जअलनी, अल्लाह ताला हम सबको, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका, इसमें हम लोगों को जन्नती लोगों में शुमार फरमा, जन्नतुल फिरदौस। तो यकीनन वो जन्नती हैं और जन्नत में वो हमेशा रहेंगे। इन दोनों फरीकों की मिसाल ऐसी है कि एक आदमी हो, अब वो बेचारा नहीं समझ रहा, नहीं बोल रहा, अपन भी नहीं अमल कर रहा, नहीं बोला, अल्लाह ताला उसको अंधा बना को छोड़े, पढ़ लीजिए, वह कल आमा अंधा हो गया, फिर क्या आगे क्या बोल रहे देखिए। और दूसरा जो है होंगे और दूसरा हो देखने वाला और सुनने वाला, कौन सा है जज कर लीजिए। फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन डिस्क्राइब कर दिया गया, फिर सेकंड फर्स्ट पर्सन को क्या बोल रहे हैं, बेचारा अंधा भी है, उसको कुछ भी दिख रहा भी नहीं और दूसरे को दिख रहा है। इसका हाशिया में बहुत अच्छा है कि जिसको आखिरत का विजन नजर आता वो सही मानों में आंखों वाला है अल्लाह की नजर में। क्या ये दोनों एक सा हो सकते हैं? एक गिरते जा रहा, पलटते जा रहा, इतनी प्यारी मिसाल में कल हाशिया में पढ़ी थी, जरूर पढ़िए, आप भी एंजॉय करेंगे। हाशिया नंबर 28 में है, देखिए, जो अपना विजन हासिल करे, उन्हें अपन भी संभल रहा, चार लोगों को लेकर भी संभल रहा, अपने आप को आग से बचा रहा, वो और वो जो बेचारा अपनी दुनिया में मगन है, कमीज खत्म नहीं हो रहा, बच्चा से फारिग नहीं हो रहे, पढ़ने टाइम नहीं मिल रहा, नमाज पढ़ने टाइम नहीं मिल रहा, तो अल्लाह ताला उनको अंधों की मिसाल दे रहा। अल्लाह ताला हमें अंधे ना बनाए, अल्लाह ताला की नजर में हम आंखों वाले और अकल वाले बनने चाहिए। इस मिसाल से कोई सबक नहीं लेते, सवाल है, दो सवाल इस आयत में, क्या अंधे वाले और आंखों वाले और नाबीना एक साथ हो सकते हैं? यानी आंखों वाले ब्लाइंड पर्सन एंड देखने वाला पर्सन एक साथ हो सकता है? फर्स्ट सवाल। सेकंड सवाल है कि इससे सबक लिए, जवाब लिखिएगा, मुझे जवाब आपका चाहिए। अफला तज़क्करून, क्या तुम लोगों ने इससे सबक लिया है? आयत 24 से क्या सबक मिलता है, सवाल आज का। आगे बढ़ते हैं आयत नंबर 25 में। और ऐसे ही हालात थे जब हमने नूह अलैहिस्सलाम को, अब यहाँ से कौमों का जिक्र शुरू हो दिया, आयत 25 तक हमारे 24 तक हमारी जो है ना तमहीदी कलिमात थे, जो अल्लाह ताला मुझे और आपको चीजें सिखा रहे थे। अब यहाँ से 6 कौमों का जिक्र, में एक कौम का जिक्र पढ़ूंगी, फिर उसके लेसन आपको बताऊंगी, ताकि हम थोड़ा स्पीड पकड़ सके, ठीक। यहाँ से पूरा आयत 25 से 49 तक मैं स्ट्रेच में पढ़ने की कोशिश करता हूँ, गौर से सुनिए, स्लो पढ़ रही हूँ ताकि मुझे ज्यादा डिटेल में समझाने की जरूरत न पड़े। हाँ, जहाँ लफ्ज टफ होगा और क्या लेसन होगा मैं ऑन द स्पॉट बोलती जाऊंगी, इसलिए आपको बहुत ज्यादा अलर्ट रहना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और वैसे ही हालात थे जब हमने नूह अलैहिस्सलाम को उसकी कौम की तरफ भेजा था, उसने कहा मैं तुम लोगों को साफ साफ खबरदार करता हूँ कि अल्लाह के सिवा किसी की बंदगी ना करो। व्हाट वाज द मैसेज ऑफ ऑल प्रॉफिट्स? तौहीद। वरना मुझे अंदेशा है कि तुम एक रोज दर्दनाक अजाब में आओगे। सेकंड ड्यूटी, नजीर, डराने वाला। जवाब में उसकी कौम के सरदारों ने, जिन्होंने इस बात को मानने से इनकार किया था, बोले हमारी नजर में तुम इसके सिवा कुछ नहीं हो कि बस एक इंसान हो, तुम इंसान हो हम जैसे। व्हाट दे वर एक्सपेक्टिंग, अगेन सम सुपर नेचुरल, एक क्या तो भी रहना, एक सिंग लगे हुए रहना, एक फरिश्ता रहना, एक क्या तो भी अजीब सा रहना, बट ऑब्वियसली इंसान को समझाने के लिए अल्लाह ताला ने इंसान ही को रोल मॉडल बनाया है, और यही हक था। और हम देखते रहे कि हमारी कौम में से बस उन लोगों ने जो हमारे यहाँ अजलाल यानी गरीब समझे जाते थे, अजलाल का मतलब होता है कि गरीब समझे जाते थे, वो बेसोचे समझे तुम्हारी पैरवी इख्तियार कर ली है, और हम कोई चीज भी ऐसी नहीं पाते कि जिसमें तुम लोग हमसे कुछ बड़े हुए। सरदारों ने एक्सेप्ट करने से क्यों इनकार किया? क्योंकि वो लोग समझते थे गरीब लोग इसको एक्सेप्ट करने वाले हैं, और हम बहुत ज्यादा सुपर हैं, हम बहुत ज्यादा क्रीम ऑफ द सोसाइटी हैं, हम इन गरीब लोगों के साथ, गुलामों के साथ, बिलाल, उम्मार, खबाब बिन अर्द, इन लोगों के साथ, उम्मार बिन यासिर, इन लोगों के साथ हम नहीं बैठते। ये मेंटालिटी डिलीट करिए। इस्लाम में जब सफ बनी जाती है तो गुलाम और तमाम लोग जो है ना एक सफ में आ जाते हैं। हम परसों हरम की भी पिक्चर वायरल हुई थी कि एक साफ करने वाला, एक बड़ा जो है ना वहाँ के इमाम काबा था या कोई थे, तो उन लोगों के साथ है। तो ये इस्लाम कभी भी किसी को डिग्रेड करना इस्लाम सिखाता है, उन लोगों की सुपेरिटी, ये तो टाइप ऑफ मेंटालिटी है। तो ये समझ लो वो सरदार थे और गारत होने वाले थे, तो डिलीट दैट मेंटालिटी और चेंज करने की जरूरत है। बल्कि हम तो तुम्हें झूठा समझते हैं। इसने कहा कि बिरादराने कौम, एड्रेसिंग द पीपल इन ए पोलाइट वे। दाई का किरदार, ए बिरादराने कौम, ए मेरे भाइयों, ए मेरी बहनों, ए मेरे साथियों, ए मेरी कुरान के साथियों। एक लफ्ज में मोहब्बत और शीरनी होनी चाहिए। किसी को भी आप बुला रहे हैं, घर में बुला रहे हैं, मेरे बच्चों,
پیار کے ساتھ مخاطب کرنا سکھاتا ہے۔ ذرا سوچو تو صحیح کہ اگر میں اپنے رب کی طرف سے کھلی شہادت پر قائم تھا اور پھر اس نے مجھ کو اپنی رحمت خاص سے بھی نوازا مگر وہ تم کو نظر نہ آئی، تو آخر تمہارے پاس کیا ذریعہ ہے کہ تم ماننا نہ چاہو اور میں زبردستی اس کو تمہارے سر پر چپک یعنی تمہاری طرف چپکا دیں؟ یعنی کہ اللہ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے۔ اللہ جس کو ہدایت دینا چاہتا ہے، جس کے اندر نیکی دیکھتا ہے، تو وہ اسے ہدایت دی جاتی ہے، اور کسی کے اندر کیریکٹر ہے نہیں اور وہ نہیں ایکسپٹ کرنا چاہ رہے تو نبی بھی اس کو فورس نہیں کر سکتے۔ اے برادران قوم، میں اس کام پر تم سے کوئی مال نہیں مانگتا، فی سبیل اللہ، صرف اللہ کے لیے۔ کبھی بھی اگر داعی اسلام، ہاں وہ پیڈ ہے، وہ الگ ہے، وہ ایک پروفیشنل از ڈفرینٹ، لیکن جب آپ دعوت کا کام کرتے ہیں تو اخلاص کے ساتھ لینا۔ اگر آپ کسی کے محتاج ہو جاتے ہیں اس وقت آپ کی چیزوں کے اوپر شک کی نگاہ سے جاتا، تو وی ہیو ٹو بی سیلف لیسلی آپ کو کام کرنا ہے جو بھی آپ کام کریں گے، کیونکہ اجر رب دینے والا ہے، اور لوگ دے کر آپ کو جتائیں گے، رب دے کر آپ کو نہیں جتائے گا۔ لوگ آپ کو گن کر دیں گے، لوگ آپ کا حساب رکھیں گے، اللہ حساب نہیں رکھتا، اللہ بے حساب دیتا۔ تو کام کرنے کے بعد دین کا کس کی طرف نظریں جھکانا چاہیے؟ رات میں جھک کر اپنی کیا بولیں گے، نوکری کا موازنہ اگر آپ کو چاہیے تو اپنے رب سے مانگیے، وہی اس کا بہترین نظر دے گا۔ دنیا لمیٹڈ ہے، لوگ لمیٹڈ ہے، اور ان کا دینا لمٹ ہے، اور ان کا پھر حساب لینا بڑا کڑک رہتا۔ میرا اجر تو اللہ کے ذمے ہے، اور میں ان لوگوں کے دھکے دینے سے بھی رہا جنہوں نے میری بات مانی ہے، اور وہ آپ ہی اپنے رب کے حضور جانے والے ہیں۔ مگر میں دیکھتا ہوں کہ تم لوگ جہالت برت رہے ہو، اور اے قوم، اگر میں ان لوگوں کو دھتکار دوں تو خدا کی پکڑ سے کون مجھے بچانے آئے گا؟ تم لوگوں کی سمجھ میں کیا اتنی بات نہیں آتی؟ سوالات کے طور پہ ان لوگوں کو دھتکار دوں، کیا میرے پاس وظیفہ یہ ہے غریب لوگوں کو دھتکارنے؟ میرے پاس ایس والوں کو کیا میں عذاب نہیں آئے گا؟ یعنی غریب کیٹیگری کو انکار نہیں کرنا ہے، کیونکہ اللہ کی نظر میں عرب، عجم، غریب، امیر، گورے، کالے، تمام لوگ اللہ کی نظر میں ایک ہے۔ نبی اسی چیز کا میسج دیا کرتے تھے، ایکوالٹی اسلام۔ بہت سارے لوگ جو اسلام قبول کرتے ہیں وہ جو ہے نا لوور طبقے آف کوئی بھی ریلیجن کے ہو یا وائٹ اینڈ بلیک کے ڈسکریمنیشن کے بعد جب انہوں اسلام کی طرف آتے نا، ان لوگ اتنا زیادہ متاثر ہوتے اس چیز سے۔ ریلیجن آف اسلام ریلیجن آف پیس اینڈ ایکوالٹی ہے، ماشاءاللہ۔ بہت یہ فیکٹر کو عام کرنے کی ضرورت ہے، یہ بہت زیادہ دعوتی نقصہ ہے، یہ خوبصورتی آف اسلام میں سے ایک خوبصورتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ آگے ارشاد فرماتے ہیں، اور میں تم سے نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں، نہ یہ کہتا ہوں کہ میں غیب کا علم رکھتا ہوں۔ اس کو تو بڑے بڑے لفظوں میں لکھ لیجئے کہ کوئی بھی غیب کے خزانے پروفٹس کے پاس بھی نہیں تھے۔ عالم الغیبی ولا عالم الغیبی آیت نمبر میں ہے، دیکھیے 31 میں ہے۔ نبی کے پاس میں بھی عالم الغیب نہیں، کوئی بھی دعوش نہیں انہوں کر رہے، تو پھر کسی کے پاس ہو سکتا ہے؟ سوچ لیجئے۔ اس کے علاوہ کوئی بھی برے جھوٹے ہیں، مکار ہیں، جنوں کو قبضے میں کرے ہوئے ہیں، اور وہ جنوں کو قبضہ کرنا بہت بڑا گناہ کا کام ہے، اور وہ جادوگر ہیں، اور وہ ذلیل ہیں، اور وہ دوزخ میں جانے والے ہیں۔ ایسے لوگوں کے پاس جا کو بیٹھے تو کیا ہونے والا ہے سوچ لیجئے۔ اور نہ یہ میرا دعویٰ ہے کہ میں فرشتہ ہوں، اور میں یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ جن کو تمہارے آنکھیں حقارت سے دیکھتی ہیں انہیں اللہ نے میری کوئی بھلائی نہیں دی ہے، ان کے نفس کا حال اللہ ہی کے بہتر جانتا ہے، اگر میں ایسا کہوں تو ظالم ہوگا۔ آگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں آیت نمبر 32 میں، آخر کار ان لوگوں نے کہا کہ اے نوح، تم نے ہم سے جھگڑا کیا اور بہت کر لیا، اب تو بس وہ عذاب لے آؤ جس کی تم ہمیں دھمکی دیتے ہو اگر سچے ہو۔ نوح نے جواب دیا کہ وہ تو اللہ ہی لائے گا، نہیں لا سکتے نبیاں بھی، اگر چاہے گا تو۔ تم اتنا بلبوتا نہیں رکھتے کہ اسے روک دو، ہاں عذاب آنے کے بعد میں پھر تم روک نہیں سکتے۔ اگر میں تمہاری کچھ خیر خواہی کرنا بھی چاہوں تو میری خیر خواہی تمہیں کچھ فائدہ نہیں دے سکتی، جبکہ اللہ ہی نے تمہیں بھٹکا دینے کا ارادہ کر لیا ہے، وہی تمہارا رب ہی ہے، اور اسی کی طرف تمہیں پلٹ کر جانا ہے۔
تمہاری طرف خیر خواہی کرنا چاہوں تو بھی نہیں کر سکتا. اس سے یہاں پر انہوں نے تشریح میں لکھا ہے کہ کوئی بھی اللہ کا عذاب آنے کے بعد شرک والوں کی سفارش نہیں کر سکتے، ایون چاہے وہ نبی بھی ہو. آگے واقعے میں ہم اس کو ڈیٹیل میں دیکھنے والے ہیں کہ ان کا بیٹا خود وہ جو ہے نا ڈوب رہا تھا اور ان کو اس چیز سے منع کیا گیا ہے. ابراہیم علیہ السلام کو اپنے باپ کے لیے دعا کرنا منع کیا گیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے چاچا کے لیے دعا کرنا منع کیا گیا. یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں نوح علیہ السلام کو ان کے بیٹے کے لیے، اور کوئی بھی قوم کا کوئی بھی آدمی جو تباہ کر رہا اللہ کا عذاب آنا شروع ہو گیا تو اس کے بعد اس کی ہدایت کی اور مغفرت کی دعا نہیں کی جا سکتی ہے. کوئی بھی سفارش کرنے کا دعویٰ کرے یا ہم کسی کے اوپر ٹیک لگا کو بیٹھیں فلاں ہماری سفارش کریں گے فلاں سفارش کریں گے، یہ آیتیں ذرا غور سے دوبارہ پڑھیے گا، انشاءاللہ بات سمجھ میں آئے گی. آیت نمبر 35، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا لوگ کہتے ہیں کہ اس شخص نے یہ سب کچھ خود گھڑ لیا ہے؟ ان سے کہو اگر تم نے اگر میں نے یہ گھر تو خود گھڑ لیا ہے تو مجھ پر اپنے جرم کی ذمہ داری ہے، اور جو جرم تم کر رہے ہو اس کی ذمہ داری میں بری ہوں. یعنی لنا اعمالنا لکم اعمالکم، میرے اعمال میرے ساتھ ہیں اور تمہارے عمل تمہارے ساتھ ہیں. آیت نمبر 36 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں نوح علیہ السلام پر وحی کی گئی کہ تمہاری قوم میں سے جو لوگ ایمان لا چکے ہیں بس وہ لا چکے. اب اللہ تعالیٰ کا ڈکلیریٹو سینٹنس آ چکا تھا آفٹر 950 ایئرس آف تبلیغ. اب کوئی ماننے والا نہیں ہے. ان کی کرتوتوں پر غم کھانا چھوڑو اور ہماری نگرانی میں ہماری وحی کے مطابق ایک کشتی بنانا شروع کرو. اور دیکھو جن لوگوں نے ظلم کیا ہے ان کے حق میں مجھ سے کوئی سفارش نہ کرنا. ظالموں کے حق میں کوئی سفارش نہیں قبول کی جاتی بے شک. اور یہ سارے کے سارے اب ڈوبنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچا لے. نوح علیہ السلام نے جو کشتی میں بچ کر ایمان والے بچ چکے تھے، مجھے اور آپ کو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وحی کی یعنی قرآن کی نگرانی میں ایک زندگی میں اپنی کشتی بنانا ہے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے مطابق ہی عمل کرتے رہنا ہے. جو اس کے حدود کے خلاف رہے گا وہ قوم کی طرح غرق ہو جائے گا. اپنی کشتی بنائیں، اس میں سوار ہو جائیں، اس میں کوئی نان ریلیجیس یا قرآن کے حد سے ہٹ کر بات نہ ہو. ویسی کشتی مجھے اور آپ کو بھی بنا لینی چاہیے، یعنی اپنی زندگی کی کشتی. نوح علیہ السلام کشتی بنا رہا تھا اور اس کی قوم کے سرداروں میں سے جو کوئی اس کے پاس سے گزرتا تھا وہ اس کا مذاق اڑاتا تھا. مذاق اڑانا کتنے بار ہم پڑھ کر رہے ہیں اور کتنے بار اس کو پوزیٹیو سینس میں لیا گیا ہے، لکھیے گا، کیونکہ ہم اس کمزوری کے عورتوں میں یہ بہت زیادہ کمزوری پائی جاتی ہے. ہم اس کو اپنے جسم سے اپنے پرسنالٹی سے الگ کرنا ہے تو بار بار جب بھی آتا ہے اس کو نوٹ کرنا. ہاں مذاق اڑانا، اللہ اچھے سینس میں بولا برا سینس میں بولا. اچھا یہ قوم کے سردار اور گندے لوگ مذاق اڑایا کرتے تھے تو آلویز نیگیٹو سینس. اس نے کہا کہ اگر تم ہم پر ہنستے ہو تو ہم بھی تم پر ہنس رہے ہیں، کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ انہوں ڈوبنے والے ہیں. ان قریب تمہیں خود معلوم ہو جائے گا کہ کس پر وہ عذاب آتا ہے اور اسے رسوا کر دے گا اور کس پر بلا ٹوٹ پڑتی ہے جو ٹالے نہ ٹلے گی. اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے عذاب سے بچا لے، کیونکہ ایک مرتبہ اللہ کا عذاب کا فیصلہ ہو جاتا ہے تو پھر دعائیں بھی قبول نہیں ہوتی اور عذاب بھی ٹلنے نہیں ٹلتا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے. آگے ارشاد فرماتے ہیں یہاں تک کہ جب ہمارا حکم آ گیا اور وہ تنور یعنی ایک ہانڈی وغیرہ اللہ تعالیٰ نشانی دے تو اس وقت یہ ابلا تو سمجھو عذاب آنا شروع ہوا، فوراً کشتی میں سوار ہو جاؤ. تو وہ نشانی شروع ہو گئی. تنور ابل پڑا تو ہم نے کہا کہ ہر قسم کے جانوروں کا ایک ایک جوڑا کشتی میں رکھ لو، اپنے گھر والوں کو بھی اور سوائے اس اشخاص کے جن کی نشاندہی پہلے کی جا چکی ہے اس میں سوار کروا دو، اور ان لوگوں کو بھی بٹھا لو جو ایمان لائے ہیں. اور تھوڑی ہی لوگ تھے جو نوح علیہ السلام کے ساتھ ایمان لائے تھے. نوح علیہ السلام نے کہا کہ سوار ہو جاؤ، اس میں اللہ ہی کے نام سے ہم اس کے چلنا ہے اور اس کا ٹھہرنا بھی ہے. میرا رب بڑا غفور و رحیم ہے. اس چیز کو دعا کو ہائی لائٹ کر لیجئے. یہ کون سی ہے؟ نوح علیہ السلام کی دعا ہے جو انہوں نے کشتی چلنے کے ٹائم پہ ان کو پڑھنے کے لیے سکھایا گیا تھا، انہوں نے پڑھی تھی. بسم اللہ مجریہا و مرساہا ان ربی لغفور رحیم. کیا ہے دیکھیے اس کا ترجمہ، سوار ہو جاؤ اس میں اور اللہ ہی کے نام سے، ہاں اللہ ہی کے نام سے ہے اس کا چلنا بھی اور اس کا ٹھہرنا بھی، میرا رب غفور و
رحیم ہے، یعنی کبھی بھی کشتی پر سوار ہوتے ہیں تو یہ دعائیں پڑھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آگے ارشاد فرماتے ہیں کشتی ان لوگوں کے لیے چلی جا رہی تھی اور ایک ایک موج پہاڑ کی طرح اٹھی جا رہی تھی، اور نوح علیہ السلام کا بیٹا دور فاصلے پر تھا۔ نوح علیہ السلام نے پکار کر کہا بیٹا ہمارے ساتھ سوار ہو جاؤ، کافروں کے ساتھ نہ رہے۔ اس کے پلٹ کا جواب دیا میں ابھی ایک پہاڑ پر چڑھا جاتا ہوں، وہ مجھے پانی سے بچا لے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رحم فرمائے کہ وہ ظاہری اسباب پر وہ کر رہا تھا، لیکن اپنی باپ کی اور عذاب دیکھ کر بھی اس کی آنکھیں کھل نہیں رہی تھی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو غارت ہونے اور ڈوب جانے والوں میں سے نہ بنائے۔ نوح علیہ السلام نے کہا کہ آج کوئی چیز اللہ کے حکم سے بچانے والی نہیں ہے سوائے اس کے کہ اللہ ہی کسی پر رحم فرمائے۔ اتنے میں ایک موج دونوں کے درمیان حائل ہو گئی اور وہ بھی ڈوبنے والوں میں شامل ہو گیا۔ نبی کا بیٹا، گھر کا ماحول ایک دم صاف، گھر سے لوگوں کو انسٹرکشن دیا جا رہے ہیں اور وہی قوم کا وہی گھر کا بیٹا ڈوب رہا ہے۔ سوچئے گا کیا ریزنز رہے ہوں گے۔ پہلے تو ایک غلط صحبت، جو اس کے اوپر اگر تشریح دیکھیں تو ایک غلط صحبت کی وجہ سے جو ہے نا بچے بہت زیادہ بگڑتے ہیں۔ نوح علیہ السلام کے بچے کے ساتھ جس کا نام کنعانہ بتایا جاتا ہے، اگر آپ اس میں پڑھ لیں تو ملے گا آپ کو کہ بہت بری صحبت کی وجہ سے جو ہے نا گھر کا اثر بھی ضائع ہو گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ بچوں کو غلط صحبت سے بچا لے اور ان لوگوں کو ہمارے لیے ثواب جاریہ اور آنکھوں کا ٹھنڈک بنائے۔ حکم ہوا کہ اے زمین اپنا سارا پانی نگل جاؤ اور آسمان رک جا، چنانچہ پانی زمین میں بیٹھ گیا، فیصلہ چکا دیا گیا، کشتی یعنی جودی پہاڑ پر ٹک گئی اور کہہ دیا گیا کہ دور ہوئی ظالموں کی قوم۔ پوری قوم ڈوب گئی تھی اور صرف مٹھی بھر لوگ وہاں پر، یعنی 90 لوگ بتایا جاتا ہے کہ 950 ایئرس میں وہ لوگ اسلام قبول کر لیے تھے۔ نوح علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا، کہا اے رب میرا بیٹا میرے گھر والوں میں سے ہے اور تیرا وعدہ سچا ہے اور تو سب حاکموں سے بڑا بہتر حاکم ہے۔ باپ کا دل ہے، نرم ہے، باپ بیٹے کے لیے محبت محسوس کر رہا ہے اور وہ اللہ سے اس کے لیے دعا کرتے ہیں۔ تو جواب میں ارشاد ہوا اے نوح وہ تیرے گھر والوں میں سے نہیں ہے، وہ تو ایک بڑا بگڑا ہوا کام ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچا لے، اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کو ہماری قوموں کو غرق ہونے سے بچا لے۔ لہٰذا تو اس بات کی مجھ سے درخواست نہ کر جس کی حقیقت تو نہیں جانتا۔ میں تجھے نصیحت کرتا ہوں کہ اپنے آپ کو جاہلوں کی طرح نہ بنا لے۔ یعنی غلط لوگوں کے لیے دعا کرنا بھی جہالت ہے، کیونکہ ان کے ساتھ کوئی ہمدردی نہیں رکھی جا سکتی۔ تو فوراً نوح علیہ السلام متوجہ ہوتے ہیں، کیا بولتے ہیں؟ نوح نے فوراً عرض کیا کہ اے میرے رب میں تیری پناہ مانگتا ہوں اس سے، یہ بھی دعا ہے، ہائی لائٹ کر لیجیے آیت نمبر 47 میں تیری پناہ مانگتا ہوں اس سے کہ وہ جو چیز تجھ سے مانگوں جس کا مجھے علم نہیں ہے، اگر تو نے مجھے معاف نہ کیا اور رحم نہ فرمایا تو میں برباد ہو جاؤں گا۔ آیت 47 آیت ہم 48 پڑھ رہے ہیں۔ حکم ہوا کہ اے نوح اتر جا، ہماری طرف سے سلامتی اور برکتیں ہیں تجھ پر اور ان گروہوں پر جو تیرے ساتھ ہیں، اور کچھ گروہ ایسے بھی ہیں جن کو ہم کچھ مدت سامان زندگی بخشیں گے، پھر انہیں ہماری طرف سے دردناک عذاب پہنچے گا۔ اللہ تعالیٰ آگے ارشاد فرماتے ہیں اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ غیب کی خبریں ہیں جو ہم تمہاری طرف وحی کر رہے ہیں، اس سے پہلے نہ تم اس سے جانتے تھے اور نہ تمہاری قوم پر صبر کرو، انجام متقی کاروں کا ہی بہتر ہوگا۔ تو آیت نمبر 49 میں اللہ تعالیٰ یہ نبی نوح علیہ السلام کا قصہ سنا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا رہے ہیں کہ قریش جو ہے نا کتنی بھی بڑی قوت ہوں دے، لیکن ہمیشہ سے جو ہے نا جو اینڈ ریزلٹ ہے وہ متقیوں کا ہی بہتر ہے۔ یعنی ایک خوشخبری بھی بتائی جا رہی ہے ایمان والوں کو جو مکی زندگی میں ہے، یہ آخری سرے میں نازل ہونے والی صورتوں میں سے، یعنی 11 12 13 ہجری کی طرف سے یہ سورہ یونس اور سورہ ہود نازل ہوئے نا، اس وقت پیک پر تھا، ظلم تھا، چیزیں ٹم برداشت سے باہر ہو رہی تھی، تو اس وقت اللہ تعالیٰ ان باتوں کے ذریعے سے نبی کو اور ایمان والوں کو تسلی دے رہے ہیں کہ تھوڑا صبر کرو، انجام کار متقیوں کے حق میں ہوگا۔ کام دیکھیں جنگ بدر ہوتے ہی پورا پاسا بدل گیا ہے ہجری کے بعد، سبحان اللہ۔ اور